अस्सलाम वालेकुम। स्टूडियो 3 में मैं हूं आपकी होस्ट डॉक्टर रूबा और मेरे साथ मौजूद हैं शकील चौधरी साहब, आफ्ताब इकबाल साहब और वसीम पुन्नू। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। व्यूअर्स, ज़िंदगी का सफ़र में आज आपको दिखाएंगे डॉक्टर साकिब शेख और उनकी अहलिया का वो इंटरव्यू जो हमने पहले डिस्कस भी कर लिया है कि कर रखा है, और ये ओन करते हैं यहाँ पर जियाना यॉट्स को, जिस पे हमने एक बहुत ज़बरदस्त अपना मज़ीद हमाकते का एपिसोड भी किया था। जी जी, इनागुरल आउटडोर उसी पे किया था। जी हाँ, आइए देखते हैं। अस्सलामुअलैकुम। आज ज़िंदगी के सफ़र के इस एपिसोड में मैं हूँ आपकी होस्ट नाजिया अमीन मोहम्मद और मेरे साथ हैं आफ्ताब इकबाल साहब और शकील चौधरी साहब। लेकिन आज हम तीनों ने दावत दे रखी है डॉक्टर साकिब शेख को। सो लेट्स वेलकम आवर ऑनरेबल गेस्ट। अकेले डॉक्टर साकिब शेख नहीं हैं, उनकी बेगम साहबा भी साथ हैं और मुअज़्ज़ज़ मेहमान एक नहीं है, दो हैं। आप घर से ही नहीं, आप उन्हें यूएई से निकलवाएंगी क्योंकि उन्होंने जाके कहना है कि एक ही सारा सिलसिला तो खुद किया हुआ था, आपने मुझे साथ क्यों लेके गए थे, मेरा तारुफ भी नहीं करवाया। वैसे मैं ना साइड पे बैठने के लिए आई थी, मैं यहाँ पर बैठने के लिए नहीं आई थी। यू शुड हैव कम प्रिपेयर्ड एंड यू आर ऑलवेज वेलकम। आप डॉक्टर साहब से ज़्यादा पॉपुलर हैं वैसे, बाय द वे। ये जो हमारा हल्का है ना फ्रेंड्स का, यू वर विद अस ऑन द यॉट? नहीं। ओहो, यू मिस्ड। इन्हों को बढ़िया यॉटा ने किसी ने फिर चलाना। आई हर्ड दैट। मोस्ट वेलकम। अच्छा जी डॉक्टर साहब, इससे पहले कि हम फॉर्मेलिटीज़ में पड़ जाएं, आई थ्रो द बॉल इन योर कोर्ट। आप अपना तारुफ खुद करवाएं। थैंक यू सो मच नाजिया, थैंक यू सो मच आफ्ताब साहब, शकील Welcome, साहब sir. एंड दिस टीम, मुझे यहाँ इनवाइट करने का। मुझे और मेरी मिसेस को आप लोगों का बहुत शुक्रिया। आई फील लकी दैट आई हैव बीन सेलेक्टेड फॉर दिस प्लेटफॉर्म। अल्हम्दुलिल्लाह, वी आर वेरी ऑनर्ड। थैंक यू। जहाँ तक अपना तारुफ खुद कराने की बात है तो ये तो मियाँ मिट्ठू बनने वाली बात हुई। नहीं, अपनी तारीफें ना करें। असी तो कदों क्या कि जी मैंने ये भी किया, मैंने वो भी मार्का सर किया, मैंने। आप बताएं कि मैंने ज़िंदगी का सफ़र शुरू कैसे किया। मैं मुल्तान में पैदा हुआ। उस वक़्त हम लोग ज़िला रहीम यार ख़ान के एक छोटे से इलाके खानपुर के अंदर रहते थे। मेरे फादर का एक छोटा सा बिज़नेस था। सो आई स्टार्टेड माई स्टडी इनिशियली फ्राम अ जूनियर मॉडल स्कूल इन खानपुर। वहाँ से हम रहीम यार ख़ान शिफ्ट हुए, फिर वहाँ से फिर मुल्तान शिफ्ट हुए, फिर वहाँ से मैं फिर लाहौर चला गया। तो लोग पूछते हैं कि क्यों इतनी फ्रीक्वेंटली क्यों, तो आई गिव दिस क्रेडिट टू माय फादर, जो हमारी कहते हैं ना आला तालीम हासिल करने के लिए वो हिजरत करते रहे, अपने बिज़नेस को साइड पे रख के हमारी तालीम को तवज्जो देते रहे। और देन आई एंडेड अप इन लाहौर डूइंग माय मेडिसिन। सो यू वांटेड टू बिकम अ डॉक्टर और व्हाट वाज दैट लाइक? देखिए, उस वक्त तो उस उम्र के बच्चों में तो ये होता ही नहीं कि वो क्या बनना चाहते हैं और क्या नहीं, ये तो उनको पेरेंट्स बताते हैं। और हमारा ज़माना ऐसा था कि या डॉक्टर बनाते थे या इंजीनियर बनाते थे, कोई तीसरा तो उस वक्त तो स्टैंडर्ड का शोबा था ही नहीं। तो इट वाज अ पीयर प्रेशर ऑल्सो। मेरे फैमिली के अंदर काफ़ी डॉक्टर्स गुजरे हैं, बड़े नामी गिरामी डॉक्टर्स गुजरे हैं मेरे मैटरनल साइड पे। तो बस फिर कुछ मार्क्स अच्छे आ गए तो मेडिकल में दाखिला हो गया, तो वालदैन भी खुश हो गए। किस कॉलेज से? अल्लामा इकबाल। मैंने अल्लामा इकबाल मेडिकल कॉलेज लाहौर से मेडिसिन की है। 1996 में इट वाज इन 1995-96 सेशन। उसके बाद एक साल हाउस जॉब, और पेरेंट्स इस दौरान कराची शिफ्ट हो गए थे। अच्छा, हम जो पॉलिटिकल जर्नलिस्ट होते हैं ना, वो हमारी बेशतर माओं की तरह, जैसे यूसुफी साहब लिखते हैं कि हमारी ख़वातीन हर ज़माने को अपनी जुमला जचगियों के हिसाब से याद करती। जब फ़लाँ होने वाली थी ना तो तब ये हुआ था, जब फ़लाँ होने वाला था तो तब ये हुआ था, तब ये वाक़या हुआ था। तो हमने जब सन को देखते हैं ना तो हमेशा याद करते हैं किसका दौर था और किसको सैक किया जा रहा था। अपने इत्तेफाक से 95 और 96 का, 95 में मंजूर वट्टू को सैक किया गया और 96 में बीबी को सैक कर दिया गया था। बिल्कुल सही कह रहे हैं। हम हॉस्टल में थे तो उस वक्त यही खबरें आती थी, रोज़ सुबह अखबार पढ़ते थे। वट्टू को जरदारी ने और बीबी ने सैक किया और जरदारी और बीबी को लगारी साहब ने सैक कर दिया। So back to Lahore, once you graduated then you shifted to Karachi. आपके पेरेंट्स वहाँ पर थे इसलिए। तो I think शाजिया साहिबा से आपकी मुलाकात कराची में हुई? शाजिया जी, बिल्कुल। लोग तो यही कहते हैं कि आप लाहौर से इनको लेकर आए वापस कराची, लेकिन इट वाज फैक्ट वी वर इन फैक्ट सेकंड कज़न्स, तो आना जाना तो था फैमिली के अंदर। अच्छा। तो बस जब मैं तो शी वाज फ्रॉम कराची एक्चुअली, या पहले पंजाब? शी वाज बोर्न इन कराची, अच्छा, देन दे शिफ्टेड टू लाहौर। ये बताइए कि मेडिसिन कितनी देर आपने प्रैक्टिस की? मैं ये जानना चाहता हूँ। उस वक्त भी मैं पूछना चाहता था जब हमारी पहले मुलाकात हुई। और फिर बिजनेस की तरफ आप कैसे आए? देखें, ड्यूरिंग मेडिसिन ही, जैसे एक होता है ना, जब लास्ट ईयर में पहुंच के एक बच्चा
سوچنے لگتا ہے کہ اب تو 6-8 مہینے رہ گئے ہیں, اب میں نے پریکٹیکل لائف میں کرنا کیا ہے. صحیح. جیسے وہ زمانے میں کہتے تھے ڈاکٹر تو ہے پر کردہ کی ہے. کردہ کی. تو وہ اس زمانے میں سوچا اور اپنے آس پاس. حیرت ہے کہ یہ بھی کبھی کہا کرتے تھے, کیونکہ ڈاکٹرز کو تو ہم سمجھتے ہیں اکثریت ہیلتھ مرچنٹس کی ہے. نہیں جی, بس ہاں وہی اسی طرف میں آ رہا ہوں کہ جب آس پاس کا ماحول دیکھا, نیپوٹزم دیکھا, اپنے ہی کلاس فیلوز کے بارے میں, کچھ لوگ مجھ سے زیادہ کئی زیادہ شارپ تھے, تو جب ان کے سامنے ایک راہیں تھی, کچھ یو ایس ایم ایل ای کر کے یو ایس جا رہے تھے, کچھ پلیب دے کے, تو میں نے اپنے آپ کو دیکھا, میں نے کہا میں تو اس ماحول کے اندر سیٹ نہیں ہو سکتا, نہ ہی میں اتنا زیادہ پڑھاکو ہوں اور نہ میرے پاس کوئی میڈیسن کے ریسورسز ہیں تاکہ میں آگے بڑھ سکوں. تو دین آئی ڈیسائیڈ دس از ناٹ فیلڈ مینٹ فار می. پھر میرا تھا کہ کسی کے انڈر رہ کے کام نہیں کر سکتا, جاب ہم سے ہوتی نہیں ہے, کاروباری بلڈ میں لے کر ہم لوگ چل رہے تھے. تو دین آئی ڈیسائیڈ انف از انف. اور یہی چیز جب میں اپنے والد صاحب کے پاس لے کر گیا تو انہوں نے کہا بیٹا آپ نے 5 سال اس میں لگائے ہیں, 6 سال, تو آپ ان کو کیوں ضائع کرو گے. تو میں نے ان کو سمجھایا اور ان کو انڈرسٹینڈ کر سکے کہ 5 سال تو لگائے ہیں, لیکن میرا فوکس اگلے 50 سالوں پہ تھا کہ میں نے ان کو کیسے بہتر کرنا ہے. اور دیٹ واز مائی پیشن. اس کے بعد جیسے آپ نے کہا کہ میڈیسن کے بعد جاب کتنے کی, تو یس 6 months میڈیسن, 6 months سرجری, اینڈ دین 6 months ایز اے CMO ان بکائی ہاسپٹل کراچی. دیٹ واز مائی ورسٹ ایکسپیرینس. تو اس کے بعد پھر میں نے ڈائریکٹ ریزائن کیا اور دین آئی اسٹارٹڈ بزنس. اچھا, نہیں تو بزنس فوری طور پہ شکیل صاحب نے جیسے پوچھا کون سا بزنس شروع کیا؟ دیکھیں اس وقت انسان جب پریکٹیکل لائف میں نکلتا ہے تو وہ یہ دیکھتا ہے کہ کون سے بزنس فیلڈ کے اندر آپ کو ہیلپ مل سکتی ہے. تو لکیلی میرے کزنز اور میرے کچھ ریلیٹیوز جو تھے ایگریکلچر مشینز کے اندر تھے, دے ور لوکلی ٹریڈنگ دیٹ. تو میرا ویژن تھا میں نے اس کو انٹرنیشنل مارکیٹ میں لے کے جانا ہے. امپورٹڈ مشینز یا لوکلی مینوفیکچر. لیکن اس وقت پاکستان کی پریزنس نہیں تھی انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر. تو میں نے کہا یہ والا جو سیکٹر ہے یہ انٹیپڈ ہے اور اس میں دیر لائز اے ہیوج پوٹینشیل جو کہ نان ٹریڈیشنل بٹ ویلیو ایڈیڈ آئٹمس تھے. تو میں نے اس کو ڈائریکٹ ایکسپورٹ سے سٹارٹ کیا. کیا مشین آپ نے؟ پاکستانی ہارویسٹ تھریشرز, پاکستانی ہیروز, پاکستانی ٹریکٹرز. تو یہ سب چیزوں کو جب میں نے انٹرنیشنل مارکیٹ کے اندر پریزنٹ کیا, سو آئی گاٹ اے گڈ امپریشن کہ وہاں کے لوگوں کو اس وقت تک یورپ سے ہی ساری مشینز آتی تھیں انڈر ڈیولپ کنٹریز میں. تو جب ان کو پتہ لگا کہ پاکستان بھی یہ سب بناتا ہے اور ان دا فریکشن آف دا کاسٹ, دین دے ایکسیپٹڈ اس. ایک زمانہ تھا میاں چنو کا بڑا نام لیا جاتا تھا. میاں چنو کی انڈسٹری اس وقت بھی بہت بڑی انڈسٹری ہے. ٹلر سے لے کر آپ کے ہارویسٹرز, تھریشرز, سیڈرز, بڑا فرٹیلائزرز. نہیں اس وقت بھی سب سے بڑی انڈسٹری میاں چنو کی ہے, اوکاڑا کی ہے. اور دین اف یو ٹاک اباؤٹ ٹریکٹرز اسمبلنگ تو لاہور اور ڈیرہ غازی خان. کتنی دیر یہ بزنس کیا؟ آئی ایم اسٹل ان دیٹ بزنس. آپ نے سب سے پہلے بنگلہ دیش کو ایکسپورٹ کیا؟ میں نے سب سے پہلے جو میری فرسٹ انٹری تھی, اینڈ تھینکس ٹو EPB ایٹ دیٹ ٹائم وچ از ناؤ TDAP, کہ انہوں نے ہمیں بنگلہ دیش میں ڈھاکہ انٹرنیشنل ٹریڈ فیئر تھا, اس میں ہماری انہوں نے پارٹیسپیشن انشور کی اور اس کے بعد لے کر گئے. رزاق داؤد صاحب اس وقت منسٹر آف کامرس تھے. رزاق داؤد تو مشرف صاحب کی کابینہ کے اندر وہ تھے, DG تھے اس کے EPB کے طارق اکرام صاحب. تو یہ سب ہم لوگ گئے, پھر وہاں پہ اچھا ہمیں ویلکم کیا وہاں کے لوکل انڈسٹریز نے. اس کے بعد سیکنڈ وزٹ کے اندر ہم نے MOU سائن کیا ان کے ساتھ فار دا سپلائی آف 500 ٹریکٹرز اینڈ امپلیمنٹس. دیٹ واز اے بگ گیم ایٹ دیٹ ٹائم. تو وہ پھر سارا ڈھاکہ شیرٹن کے اندر ہم نے یہ سب کچھ کیا. پیسے کتنے تھے آپ کے پاس اس وقت؟ آئی واز ہیونگ زیرو منی. واو. And you started working your company from your own dining table, you said. Yeah. اسی طرح کی ایک چھوٹی سی ایک کاٹیج ٹائپ ایک رہائش گاہ تھی امریکہ میں, اور پوری فیملی میں 3-4 لوگ یہ اسی طرح کی ایک ملٹی پرپز ٹیبل کے گرد بیٹھے پلاننگ کر رہے تھے کہ ہم نے ایک کاروبار کرنا ہے اور کوئی ایسا پروڈکٹ لانچ کریں کہ جس میں ہماری کوئی اسپیشلٹی ہو. تو ان کے گھر آئس کریم بہت اچھی بنتی تھی, تو دے پلانڈ, اور اس کی پیکنگ, اس کا ایون نام, اس کا جی کوئی جرمن سا نام, چند دن پہلے میں نے شو میں ذکر کیا, اور آج دنیا اسے ہیگنڈاس کے نام سے یاد کرتی ہے. بالکل صحیح بات ہے. تو یہ شروع اسی طرح دریائے سندھ ایک چھوٹی سی نالی کی شکل میں شروع ہوتا ہے, بالکل. اور آگے آتے آتے پھر طوفان برپا کرتا ہے جب پاکستان میں داخل ہوتا ہے, اور پھر سندھ کے قریب پہنچ کے پھر ایک نالی بن جاتا ہے, کیونکہ ہم نے اس کی بڑی بے حرمتی کی ہے, اور دوسرا یہ کہ پیچھے پانی روک لیا گیا. یہ پھر سیاسی گفتگو شروع ہو جائے گی. تو بس یہ ایگری پارک بھی اسی طرح تھا کہ وی اسٹارٹڈ فرام اے روم,
I was representing agriculture sector of Pakistan. Agri Park is the name of Agri your Park. अच्छा. So I was entering into the agriculture sector of Pakistan. तो मैंने एग्री और पाक का नहीं कंबाइन तो करके इस वक्त ये नाम आपसे फौज ने राब्ता नहीं किया, क्योंकि फौज बड़े तमतराक से और बड़ा डिलीजेंटली, मैं बड़ा इम्प्रेस हुआ हूँ जो उनकी फार्मिंग का सिलसिला वो शुरू कर रहे हैं. हैव यू सीन दैट प्लान? उस पर कुछ लोग क्रिटिसाइज भी करते हैं ना कि आप किधर किधर जा रहे ये हैं. एक अलग बात है, वो तो अगर करने शुरू करेंगे तो फिर देयर इज अ लॉन्ड्री लिस्ट ऑफ आइटम्स. नहीं, आई कैन एंडोर्स दैट. दिस इज अ वेरी गुड स्टेप. कॉर्पोरेट फॉर्म मैं तो हैरान रह गया हूँ सर, इसलिए कि आई कम फ्रॉम ओकाड़ा, और जो मैंने उनका ब्लूप्रिंट देखा है ना, आई वाज थॉरली इम्प्रेस्ड. और मैं बड़ी कोशिश किया करता था कि मैं इनके किसी काम की तारीफ़ करूं, और मुझे मौका ही नहीं देते थे. कुछ ऐसा नहीं होता था कि मैं इसकी तारीफ़ करूं. लेकिन थैंक्स टू अ फ्यू पीपल हु विजिटेड द यूएई अ फ्यू डेज अगो, मैंने तज़किरा किया था आपके सामने, तो एक डिस्कोर्स हो रहा था, गुफ्तगू हो रही थी, तो मुझे समझ आई कि ये वो कमाल है जो आज से 50 साल पहले हो जाना चाहिए था. इंडिया में इस तरह की रेवोल्यूशनरी स्टेप्स 40-50 साल पहले उठा लिए गए थे, और आज देख लें आप फी एकड़ क्या दे रहे हैं और इंडिया क्या दे रहा है. आप टिश्यू कल्चर की तरफ चले जाते, कारपोरेट फार्मिंग की तरफ चले जाते. आप पानी का ख्याल रखते हुए, भुट्टो साहब का एक कमाल आइडिया था, बदनसीबी के कभी किसी ने सोचा भी नहीं कि कैसे कैसे विजनरीज पैदा हुए हैं. ज़रा उनकी किताबें उठाकर देखिए, उनकी तकरीरें उठाकर देखिए. यू नो ही वांटेड टू प्रिजर्व दिस वाटर. इत्तफाक से दरिया सिंध का मैं जिक्र कर रहा था, तो पता है उन्होंने क्या कहा था कि इसको बचाने का तरीका क्या है? ब्रिक लाइनिंग ऑफ रिवर इंडस, दरिया सिंध की ब्रिक लाइनिंग, उसको पक्का कर दो, पिलफरेज नहीं होगी, पानी ज़ाया नहीं होगा. इतना डीप कर दो और छोटा कर दो, डीप और छोटा, कि इसमें आपके स्टीमर्स और शिप्स छोटे चलने लगे, बैराजेस को बाईपास कर ले, और आपकी रोड्स के ऊपर इतना बर्डन कितना कम होगा? 70% कम हो जाएगा. और वो सस्ता तरीन कार्गो होता. किसी ने सोचा भी नहीं, गौर भी नहीं किया. कि मैं थोड़ा एक और भी ऐड करूंगा कि पाकिस्तान इज़ एन एग्रीकल्चर कंट्री. मैं इस फील्ड से डायरेक्टली हूँ. आज से 20 साल पहले तक भी वही 15-20 एग्रीकल्चर मशीन्स यूज़ हो रही थी, आज भी वही यूज़ हो रही हैं. 2 ट्रैक्टर्स ब्रांड उस वक्त भी थे, 2 ट्रैक्टर्स ब्रांड आज भी हैं, जबकि बाकी हमारे कंपिटेटिव कंट्रीज़ जो हैं इससे कहीं ज़्यादा आगे लीप्स अहेड हो गए हैं वो. तो इसके अंदर बहुत पोटेंशियल है. मेरी तो रिक्वेस्ट ये होगी गवर्नमेंट से और ऑथराइज पर्सन से कि इस पे तवज्जो दें, मैकेनाइजेशन करें. आपने अभी बताया ना कि मियाँ चन्नू एंड ओकाड़ा, यकीन कीजिए मुझे सुनकर खुशी से ज़्यादा अफसोस हुआ, दुख हुआ कि यार ये बातें तो 30 साल पहले भी ऐसी थी. मियाँ चन्नू एंड ओकाड़ा, इसका मतलब है अभी किसी ने सरपास ही नहीं किया इसको. एंड फैसलाबाद, बस यही सब कमाल हो गया. मूविंग टू दुबई, आपकी एक एक्साइटमेंट से भरी हुई जो वेंचर है, मैं उसके बारे में चाहती हूँ कि आप थोड़ा सा बताएं. वाकई आपने बिल्कुल सही डिफ़ाइन किया यूएई को. थैंक्स टू द यूएई गवर्नमेंट जिसने इतना फर्टाइल एनवायरनमेंट दिया, बिजनेस एनवायरनमेंट. एंड यूएई इज़ अ होम फॉर अस सिंस लास्ट 15 ईयर्स. हम लोग 2009 में यहाँ पे शिफ्ट हुए थे. कोई खुसूसी वजह इससे पहले कि आगे चल के यहाँ आने की, कोई खुसूसी वजह? ग्रोथ. अच्छा. विजन फॉर द ग्रोथ कमिंग इनटू इंटरनेशनल मार्केट. यानी पाकिस्तान में तो चलें शुरू कर ही दिया, तो व्हाई नॉट टू टेक अ स्टेप अहेड. अच्छा. और नियरेस्ट वाज यूएई. चलें, प्लीज़ कंटिन्यू कीजिए. यूएई आके फिर मैंने उस बिज़नेस को भी कंटिन्यू किया. और लाइक माय माइंडसेट वाज दैट कि एंटरप्रेन्योर माइंडसेट होता है ना कि आप कुछ ना कुछ सूंघते रहते हैं कि आपको किसी और जगह पे कुछ चाहिए, किसी के अट्रैक्शन चाहिए, किसी और बिज़नेस के अंदर एंट्री चाहिए. तो दिस वाज आल्सो एन एक्सीडेंटल. यॉट्स ओन करना या एक बोट लेना, इट मे बी अ ड्रीम ऑफ हंड्रेड्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ पीपल. तो पहले मुझे भी ये था कि चले छोटी सी एक बोट रखते हैं, हमारे सामने ही मैरीना था. तो लेकिन इट वाज सो एक्सपेंसिव. और जब उसकी कॉस्ट, रेंटल कॉस्ट, उसकी बर्थिंग कॉस्ट की, तो फिर जहन में आया कि व्हाई नॉट आई शुड टेक इट एज अ बिज़नेस. एक बोट लेते हैं, उस पे जब खुद एंजॉय करना हो दोस्तों के साथ खुद एंजॉय कर लें, वरना उसको रेंट आउट करते रहें. दुबई की अगर हम बात करें तो सबसे ज़्यादा एक्साइटिंग एक्टिविटीज़ में यॉट्स आता है कि यॉट की जैसे पार्टीज़ हो गई, कोई स्पेशल मोमेंट्स हो गए. सबसे पहले तो आप अपनी वाइफ को लेके गए होंगे वहाँ पर. एग्जैक्टली, आप बिल्कुल ठीक कह रही हैं. सबसे पहले मेरी वाइफ और दोनों बच्चे गए थे कि देखो बच्चों मैं ये स्टार्ट करने जा रहा हूँ, हाउ इज़ द फीलिंग. इवन आपकी कंपनी का नाम जो है वो इन दोनों के बच्चों और बेगम के नाम की से और इनके नाम माखूज़ पे है. बिल्कुल, ज़ियाना यॉट्स. तो ज़िया इज़ फ्रॉम शाज़िया एंड एना इज़ फ्रॉम अनादल. सो आई ऑलवेज अ लकी चार्म फॉर मी.
اوکے. آپ کا جو زیانہ یاٹ کا جو وینچر ہے وہ کتنے ٹائم سے ہے؟ اینڈ زینا یاٹس کا ابھی میں نے 3 سال ہوئے ہیں اس کو شروع کیے ہوئے, اوکے. اور اٹس اے ویری گروئنگ بزنس, لاٹ آف پوٹینشیل ان دیٹ. اور تھوڑا سا میں شو کے حوالے سے جنرل پبلک کو بھی یہ میسج دینا چاہوں گا کہ یاٹنگ از ناٹ ایز ایکسپینسو ایز یو تھنک. آپ لوگ ایک ریسٹورنٹ میں بھی جاتے ہیں, جسٹ گیو اے وینیو ٹو یور سیلیبریشن. ایگزیکٹلی. اگر ہمیں برتھ ڈے منانا ہے, کوئی چھوٹی موٹی کوئی پارٹی کرنی ہے, تو بہت زیادہ خرچہ ہوٹل میں بکنگ یہ وہ, تو یہ بہت اچھا میرے خیال سے اکنامیکل ڈیسیشن ہوگا کہ یاٹ پہ پارٹی کریں. آپ جیسے بتا رہے تھے کہ جیسے ڈیسٹینیشن ویڈنگز ہوتی ہیں, پارٹیز ہوتی ہیں, تو یہ تو میں تو ہمیشہ اسی کا قائل رہا ہوں. میں پوری کوئی مجھے موقع ملے سے ہی اپنی ٹیم کو آؤٹ ڈور لے جانے کا, تو میں تو میرا خیال ہے یہ بھی آغاز بھی ہم نے آپ کو ڈسکور بھی اسی جستجو میں کیا تھا کہ ہمیں ایک یاٹ چاہیے تھی اور ہم اس کے اوپر شو کرنا چاہتے تھے. بالکل, دیٹ واز اے ونڈرفل پروگرام. تو کینیڈا میں ہمارا ایک چھوٹا سا فوڈ جوائنٹ ہے بٹ ڈوئنگ گڈ, تو اس میں میرے پارٹنر ہے ناصر شاہ. مجھے شام کو فون ان کا آیا کہ تو نال ایک گل ڈسکس کرنی. میں کہا دسو. کہتے ہیں یاٹ میں تقریباً لے لی ہے, اے فیصلہ ہو رہا ہے, اے ڈیل ہو رہی ہے, تو کوئی اعتراض تو نہیں کہ اسی اوپن مائک کیفے دبئی ایسے یاٹ شروع کر دی ہے کہ یاٹ دی یاٹ تے کیفے دا کیفے. اٹس سچ اے گڈ آئیڈیا. ایکچولی آئی فلوٹڈ دس آئیڈیا لانگ ٹائم بیک ان کینیڈا کہ وی کین ڈو دس کائنڈ آف تھنگ. وہاں تو نہیں ہوا, اللہ نے یہاں پہ ایک اپرچونٹی دے دی. کیونکہ بات لمبی ہو رہی ہے, ہم نے اس کو کٹ کرنا تھا. ڈاکٹر ثاقب اینڈ شازیہ صاحبہ, آپ دونوں کا بہت بہت شکریہ. جاتے جاتے نیو جنریشن کے لیے کچھ میسج دینا چاہیں گے پلیز؟ تھینک یو سو مچ, دیٹس اے ویری گڈ کویشچن کہ آپ آج کل جو بچے آ رہے ہیں, میں صرف ان کو کہوں گا کہ تعلیم اپنے میکسیمم تک ضرور حاصل کریں. اس کے بعد آپ اپنے انسٹنکٹ کی سوچیں کہ آپ ہر انسان کے اندر اللہ تعالیٰ نے ایک خدا داد صلاحیت پیدا کی ہے, آپ اس کو فالو کریں اور میک دیٹ یور فیوچر بزنس اور فیوچر وینچرز. اب چلتے ہیں اپنے نیکسٹ سیگمنٹ میل باکس کی طرف. اچھا جی سر, پہلا سوال آپ سے یہ ہے کہ قبولہ شہر کی محرومیوں کا ذکر بھی کریں. یہ شہر بھی پاکستان کا سب سے تاریخی شہر ہے, اس کو بھی اجاگر کریں شو میں. جی ضرور کریں گے. قبولہ کی بڑی تاریخی اہمیت ہے. قبولہ کے آس پاس ملکہ ہانس ہے, اور ملکہ ہانس میں ایک تو ہیر لکھی گئی تھی, ہیر وارث شاہ, چھجو کا چوبارہ وہاں پہ, اور دوسرا سکندر یونانی کو برچھا لگا تھا اسی مقام. تو یہ تو بڑا خاص علاقہ. میں تو جب جاتا ہوں تو ایسے ہی ایک سلوٹ مارتا ہوں اس علاقے میں کہ تم نے الیگزینڈر کی گڈیاں پوا دی تھی, کاش اس وقت میں بھی ہوتا. اسے بھی گڈیاں پوانیاں سی, میں گڈیاں پواندے مر جاندہ زیادہ, کوشش تو کردا. یہ بات. اچھا جی, اگلی گالتے چلنے ہیں سر آپ کے لیے خاص ارشاد. آفتاب صاحب, یو آر لوزنگ یور چیسٹ, ڈو 100 فلیٹ پش اپس ڈیلی, یو ول بی سرپرائزڈ. اچھا, یہ کدو شروع کر دے. نہیں کر رہے یار, وہ جو ایک کیا کرتے تھے نا, ہاں جی, تو اب ٹائم بھی نہیں ملتا اور وہ بات بھی نہیں ہے. پہلے کتنے کرتے سی بھائی؟ گھر پہ اپنا جم بھی تھا اور اپنا انسٹرکٹر بھی تھا, اسلم خان. یہ بات. لیکن خان صاحب نے وعدہ کیا کہ جو ہی آپ یا آ جائیں یا مجھے بلا لیں, اور میں گز کی طرح سیدھا کر دوں گا انشاءاللہ. ہمارا وہ شو جو ہم نے کیا تھا نا مبشر بخاری صاحب کے ساتھ, وہ خان صاحب نے بھی دیکھا, اسلم خان نے, اور جاوید بٹ صاحب نے بھی دیکھا. کیا بات. یہ دونوں میرے اساتذہ کرام ہیں, دونوں بڑے پیارے لوگ ہیں. مانی سنگھ فرام انڈین پنجاب کہتے ہیں کہ ناصر چنیوٹی صاحب کو کب تک دیکھنے کا موقع مل سکتا ہے؟ ایز سون ایز وی اسٹارٹ دا شو. بڑا والا سر خبرہار میں بڑی دفعہ کہہ چکا ہوں, خبرہار اب نہیں ہوگا. کیوں؟ یہ کچھ دن بعد میں ہوگا. اچھا, شکر ہے. گزر جائیں گے جب یہ دن, یہ ان کی یاد میں ہوگا. ہاں یہ بات. اچھا, 10 دے شیر کندہ سے یہ تاڑے یہ پائن 100 درہمز, اور انہیں فوراً اسے شاعر دا نام لے لینا. تم اشارہ نہیں کرنا, تم پہلے کسوٹی میں بوٹی لگواتے ہو, تمہارے اوپر الزام ہے یہ. کمال رضوی, یہ بات. کمال رضوی کیڑا ہے؟ کمال احمد رضوی, منیر نیازی. اوے یار 100 درہم. 100 درہم بڑا نقصان ہو گیا منو. سیدھا 9000 روپیہ مٹی ہو گیا. منیر نیازی صاحب میں خواب چاہ کے نا منو اپنے 15-20 شعر دس جاؤ,
ਕਿਉਂਕਿ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਡੇ ਫੈਨ ਹੈਗੇ ਨੇ। तो पुन्नू वैसे आपके लिरिक्स बहुत अच्छे हैं, आपको शेर भी बड़े अच्छे याद हो सकते हैं। ਮੈਂ ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਤਾਲਾ ਤੇਰੀ ਆਸ ਤੇ ਚੁੱਕਿਆ ਕਦਮ ਪਹਿਲਾ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਰਮਾ ਸਾਰੀਆਂ ਨੇ। ਇਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਨੌਕਰ ਦਾ ਪਹਿਲਾ ਸ਼ੇਰ ਇਹ ਹੁੰਦਾ ਸੀ, ਤੇਰੀ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਕੁਸ਼ਾਈ ਤੇ ਨਾਜ਼ ਕਰਕੇ ਬਿਨਾ ਪਰਾਂ ਮਾਰੀਆਂ ਉਡਾਰੀਆਂ। ਤੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਅੱਛਾ ਮੇਰਾ ਸ਼ੇਰ ਚ। नहीं ये वो जो एक जलसा किया करता था उसमें जी बड़े शेर। जी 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 यार स्टेज सेक्रेटरी होता था। आहो। रंगीला साहब को बड़ी मार पड़ती थी। ਯਾਦ ਕਰਦੇ ਨੇ ਕਸਮ ਖੁਦਾ ਦੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਸੀਜ਼ਨ ਸੀ ਨਾ ਸਾਡਾ 2 ਸਾਲ ਦਾ। अल्लाह उससे भी अच्छे देगा इंशाल्लाह। गुज़श्ता काम को याद कर कर के रोते कमजोर लोग हैं। हाय हाय। जो तगड़े होते हैं वो कहते हैं ये तो कुछ भी नहीं था, इससे बेहतर करना है। इंशाल्लाह। क्यों? आप किसी एक्टर से नहीं मांग रहे होते, अल्लाह से मांग रहे होते, उसके लिए देना कोई मसला ही नहीं होता। गुज़श्ता पुदश्ता तो गुज़श्ता पुज़श्ता के चक्कर में ना पड़ा करो। तुम कहा करो कि द बेस्ट इज Yet to come। yet to come। ਬਹੁਤ ਅੱਛੇ ਸ਼ਕੀਲ ਸਾਹਿਬ। ਐਂਦਾ ਮਰੀਜ਼ ਆਪਣੇ ਫਲ ਨਾਲ ਦੇ ਨੂੰ ਖਵਾਈ ਜਾਂਦਾ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਪਤਾ ਨਹੀਂ, ਖਾ ਲਾ ਤੂੰ ਖਾ। ताहिरा मकबूल साहिबा कहती हैं कि मेरा नाम ज़रूर लिया जाए, मैं कसूर में स्टाफ नर्स हूँ और आपके प्रोग्राम्स बाकायदगी से देखती हूँ। ताहिरा मकबूल साहबा, आपका नाम हमने ले लिया है और आप खुश रहें, लोगों की खिदमत करें, दुनिया भी कमाएं और आखिरत भी। अब चलते हैं अपने नेक्स्ट सेगमेंट भूले बिस्टे गाने की तरफ। सर आज का गाना कौन है? आज का गाना फिल्म अजरा से लिया गया है। 1962 की मूवी थी। सलीम रज़ा इसके गायक हैं। सलीम इज इट सलीम और नहीं, सलीम? सलीम रज़ा, मैंने सलीम कहा है। हमारा एक दोस्त है हुमायूं सलीम, आप जानती होंगी, ये लाहौर रंग वाला, नई बात अखबार का एडिटर, बड़ा प्यारा दोस्त है मेरा, बड़ा जिगरी। यहाँ भी आया था, हमारे शो में भी विद फैमिली आया था। शक्ल से मैं तो जानती होंगी। उसके नाम के आगे मैंने हुमायूं सलीम की बजाय हुमायूं स्लिम लिखा हुआ है। यही वजह, जब भी सलीम आता है ना तो स्लिम कह देता हूँ मैं। तो वो बड़ा पतलू सा सुखचू सा है। तो अब तो खैर हो गया है वो भी तगड़ा। तो ये अपना सलीम रज़ा इसके सिंगर हैं। तनवीर नकवी की कंपोजिशन, मौसीकार इसका बड़ा ज़बरदस्त, बला का मौसीकार कौन? मास्टर इनायत हुसैन, अल्लाह हुक्म। कमाल के मौसीकारों में से एक। पाकिस्तान के जो टॉप के 3 मौसीकार हैं, बिलाशुबा उनमें एक मास्टर इनायत है। हाय हाय। बाकी के कौन? ख्वाजा खुर्शीद अनवर, रशीद अत्रे, वाह ये तो 2 ओपनिंग बैट्समैन है ना, कभी वो फेस करता है कभी ये फेस करते हैं, वाह। और ये बड़े ही बाकमाल है। ये दोनों वो हैं जो इंडियन गैलेक्सी है ना, बहुत बड़े कंपोजर्स की, उनके सामने पिच किए जा सकें, उनके सामने रखे जा सके कि ज़रा इधर नज़र डालिए। अगर उतनी फिल्में इन्हें मैसर होती, अगर उस बड़े कैलिबर के सिंगर्स इन्हें मैसर होते, तो ये क्या से क्या हो जाता है। तो इसलिए मैं इनका शुमार वही जो मदन मोहन, एस.डी. बर्मन, सलील चौधरी, ओ.पी. नैयर, शंकर जयकिशन, इस लेवल पर। और उस्ताद तो हैं ही फिर मौसीकार आज़म नौशाद साहब, क्या बात। इन सब का कैलिबर जो है ना, अलॉन्ग विद रशीद अत्रे एंड ख्वाजा खुर्शीद अनवर, एक है। इनमें आपस में मैंने कभी नहीं कहा ये उससे अच्छा है, ये उससे अच्छा है। एक कैटेगरी होती है। फिर इससे हालांकि मेरा मोस्ट फेवरेट गाना पंजाबी वो वज़ीर अफजल की कंपोजिशन है, बल्कि दोनों पंजाबी सुपर डुपर हिट गाने, और मेरे बड़े ही फेवरेट वो दोनों वज़ीर अफजल के हैं। कौन से? वजह आज तो मैं तेरी और कहंदे ने नैना, वज़ीर अफजल। वाह। लेकिन वो इनके बाद आते हैं, क्योंकि वो शागिर्द थे ख्वाजा खुर्शीद अनवर के, वाह। और वो मिठास, वो मेलोडी उनके यहाँ पाई जाती। अब इंडिया में भी मैंने आर.डी. बर्मन को हमेशा इनसे नीचे शुमार किया कि जो बड़े हैं ना असातिज़ा कराम, जिनमें रवि हैं, हालांकि ख़याम असातिज़ा में शुमार होते हैं, उनका कुछ काम बहुत ही लाजवाब है, लेकिन वो थोड़ी सी कैटेगरी और हो जाती है। मैं उन्हें कंपेयर नहीं करता इनके साथ, लेकिन वो जो एक गैलेक्सी है ना, वो एक है, फिर एक और छोटी गैलेक्सी है, फिर एक दूसरी तरफ गैलेक्सी बन जाती है। तो ये इनका अपना अपना कैलिबर है, लेकिन वो जो मेन है वो मैंने गुजारिश कर दी। फिल्म के अदाकारों में नीलो है, एजाज़ है, लैला, सबा, अलाउद्दीन, एम इस्माइल और नईम हाशमी। नईम हाशमी साहब, खाबर हाशमी के वालिद। वाह। इस फिल्म के प्रोड्यूसर का तज़किरा करना भी बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अच्छा प्रोड्यूसर भी अच्छी फिल्म की बुनियाद होता है। हमारी फिल्म तबाह करने में राइटर, डायरेक्टर और एक्टर का रोल वो नहीं है जो प्रोड्यूसर का है। वाह। उन्हें जी गुजरां ते फिल्म बनाओ, बट्टां ते फिल्म बनाओ, उन्हें जी जट्टां ते फिल्म बनाओ, तो की इको जी फिल्म, इको अंदाज, इको कर कर के फिल्म का सत्यानाश कर दिया, खत्म कर दिया, बर्बाद हो गई। तो ये थे आगा जी गुल, ये एवर न्यू स्टूडियो वाले, शहजाद गुल के वाले, बहुत ही शानदार इंसान।
میرے ابا کے ساتھ وہ رہا ان کا ایک تعلق. اس دور میں بہت بڑے بڑے لوگ تھے فلم کے، لکھاری، ادیب، شاعر. یعنی اس ایک فلم کے گانے دیکھو کس کس نے لکھے ہیں. تنویر نقوی، طفیل ہوشیارپوری، سیف الدین سیف. لو انہیں بندے اکٹھے کرنا کام سی ہوتا. اور اس دور میں ان سے آلموسٹ دوسرے تیسرے دن ملا کرتا تھا. قتیل شفائی، فیاض ہاشمی. یار کالج کہڑے ٹائم گئے ہو انہاں بندیاں نو کتھے ملے ابا کے ساتھ. میں تو چھوٹو سا تھا، میں نال جاندے سے کہ میں نے اور کبھی نہیں کہا کہ جی آپ فلاں جگہ مجھے لے کے جائیں. اسٹوڈیو نہ جائیں. نہیں، شاعروں ادیبوں کے ساتھ، اسٹوڈیو نہیں. جتھے انہاں دا اٹھن بیٹھنا. شاعر ادیب آتے تو ایسی جگہ جب فیض صاحب بیٹھے ہوں، منیر نیازی بیٹھے ہوں، میڈم نور جہاں ہوں، تو کیسے ہو سکتا ہے کہ آگا جی گل جو ہے وہ نہ ہو. یہ ان کی کمپنی تھی. واہ بڑے باکمال لوگ تھے. میں نے ان سب کی، یہ بزرگان جو ہے نا، ان کی زیارت وہاں پہ کر رکھی ہے. اور بہت سارے مشاعرے ایسے ہیں، میں گنوا سکتا ہوں کہ کس کس بڑے شاعر کی گود میں بیٹھ کے میں نے پورا مشاعرہ اٹینڈ کیا. سر یہ صرف آپ تھے یا آپ کے باقی بہن بھائی؟ جسٹ می. شوق نہیں تھا ان کو یا وہ لاڈلے نہیں تھے؟ انہیں توفیق نہیں ہوئی. موقع ملا، انہیں توفیق نہیں ملی. یار جڑے میرے کو پوچھتے ہیں نا کہ اینا کیویں پتا ہے انہاں نو، ہن شو دیکھ لینا کہ بھئی ایڈے کو تے ملے ہیں سارے ہیں. اس تو بھی چھوٹا سا. اے تو بہت اچھے. ابو تانوں ایتھے بٹھا کے لے کے جاندے ہوندے سی؟ اور بڑی بات ہے کہ وہ ساری اتنی سی عمر کی چیزیں یاد ہیں. اچھا وہ پتہ کی لوگ ہوئے سی ڈاکٹر صاحبہ کہ پیار ہی دیتا نا کسے نوں تے برکت پی گئی. قسم والی گل وہ لوگ ہوئے نے تے انہاں نے تے تھاپڑیاں لئیاں، پھر انہاں دیاں داداں لئیاں اس دور دیاں. شکر الحمدللہ. مشاعرے سے ہی میری دوستی فراز سے ہوئی تھی. ہیلو. اینڈ فراز بیکیم مائی فرینڈ. ظفر صاحب بیک گراؤنڈ میں چلے گئے تھے. میں پھر ڈی جی پی آر تھا پنجاب کا، تو ہر ہفتے کوئی نہ کوئی ہم ایکٹیویٹی رکھ لیتے تھے کہ جس میں فراز صاحب تشریف لائیں. بڑا مزہ آتا تھا. یار کیا شاندار لوگ تھے. میں بڑی دفعہ کہتا ہوں اگر آپ کو اتنا سا بھی احساس ہو جائے نا ہائے ہائے کہ یہ جدا ہونے والے ہیں آپ سے، آپ ان کا کھیڑ، میں تو ویسے ہی نہیں کھیڑا چھوڑتا تھا، تو ترلا کرنا پڑتا تھا جا یار ان سون چلا جا، ان سانو بھی کوئی کام کر. خدا دا نا وہ ظفر صاحب نے کہندے ہوندے سی اے بچہ تیرا تائی نہیں ہے گا، بریک ہے گا، سمجھدا گل نو. اچھا جی یہ جو فلم ہے نا عذرا، یہ بھی کمال. دیکھیں یہ پڑھے لکھوں والی فلم تھی، یہ عام فلم نہیں تھی. یہ ایک گریک سٹوری ہے، فوک لور ہے، میتھولوجی سے آئی ہوگی یہ کوئی. تو اس کو غزنوی دور کے ایک شاعر انصری نے ترجمہ کیا، جس میں فارسی اور عربی ٹچ بہت زیادہ، کیونکہ رہتل اس نے ساری عرب ورلڈ کی کر دی ہے. ترجمہ اس نے اس فوک لور کا پرشین میں کیا، کیونکہ پرشین امپائر تھی ساری کی ساری. تو کہانی سیدھی سیدھی عشقیہ کہانی ہے کہ دو کیریکٹرز ہیں، ایک عذرا ہے اور ایک آدمی ہے وامک. ایک یمن کا بادشاہ ہے، وہ شام کی ملکہ تھی. بادشاہ حملہ کر دیتا ہے ملکہ کی سلطنت پہ. وہاں جاتا ہے تو ملکہ کو دیکھتا ہے تو اس کے سحر میں مبتلا ہو جاتا ہے. تو سر یہ کیریکٹرز پلے کون کر رہا تھا؟ نیلو اور اعجاز آف کورس. اب نیلو تو کمال برپا کر دینے والی اداکارہ. جنگ جیتنے گئے تھے، دل ہار کے موصوف واپس آ جاتے ہیں، اور جب اپنے ملک آتے ہیں تو اس کا ایک وزیر بڑا ہی گھٹیا آدمی ہوتا ہے، اس کے خلاف پروپیگنڈا کرتا ہے کہ دیکھیں جناب اتنا خرچہ کر کے یہ گیا اور بزدلی کا توق گلے میں ڈال کے واپس آ گیا. حالانکہ یہ جیتی ہوئی جنگ تھی، یہ صرف اس لیے ہار گیا کہ وہ عورت تھی اور یہ اس پہ فلیٹ ہو گیا. تو اس نے بہت کوشش کی کہ میں کوئی جسٹیفائی کروں کہ یہ لڑائی غیر ضروری تھی. وہ نہیں مانتے، اور پروپیگنڈا اتنا زبردست ہوتا ہے کہ یہ بیچارہ ہار مان جاتا ہے. یہ پھر وہاں سے نکل کے اسے ملک چھوڑنا پڑ جاتا ہے، تو یہ ملکہ کے ملک میں آ جاتا ہے. تو ملکہ بھی اب اس سے محبت کرتی ہے، تو وہ کہتی ہے میں نے تو شادی کرنی ہے اس سے. وہاں بھی اسی طرح کے وزیر اور اسی طرح کے درباری ہوتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ تو عام انسان تو ہو ہی نہیں نا. تو چونکہ یونانی ڈیٹیز تھیں، کیوں جی وہ تو شادیاں وادیاں نہیں کرتے، تو وہ تو اس سے ماورا ہوتے تھے. تو انہوں نے کہا یہ تو تم بہت دنیاوی اور ٹیرسٹریل اور فضول سی حرکت کرو گے. وہ کہتی ہے کہ نہیں میں نے اسی سے شادی کرنی. تو مصر کا یا کسی اور غالباً شام کے کسی اور آس پاس کسی ملک کا ایک اور بادشاہ ہوتا ہے، اس سے وہ مدد مانگتی ہے کہ میری مدد کرو اور ہماری شادی کروا دو، کیونکہ ہمارے تمہارے خیر سگالی کے بڑے تعلقات ہیں. وہ آتا ہے تو وہ اسے کہتا ہے کہ یہ بیچارہ میزریبل سا ہے، نہ اس کے پلے کچھ ہے، سلطنت اس کی جاتی رہی، اس پہ لعنت بھیجو، میرے ساتھ شادی کرو. اوکے میں مر گیا ہوں. اور یہ کون بنا ہوا ہے؟ علاؤدین. تو کہانی چونکہ خوبصورت ہے، یونانی سٹوری ہے نا، تو وہ جو علاؤدین ہے، وہ جو بادشاہ ہے وہاں کا، بہمن اس کا نام ہے، بہمن، وہ اس شہزادے کی آنکھیں ان میں سلائی پھروا دیتا ہے، نابینا کر دیتا ہے. وہ بیچارہ شہر میں سارا دن دھکے کھاتا ہے، اور ملکہ کو قید کر لیا جاتا ہے قلعے میں. تو وہ اس کے آس پاس گانے گاتا ہے، اس کو یاد کرتا ہے،
اور ملکہ اس کے غم میں نڈھال ایک دن فصیل سے کود جاتی ہے. تو یہ نابینا ہونے کے باوجود اس کی میت کے اوپر پہنچ جاتا ہے کہ یہ میری محبت ہے. ہاؤ ٹریجک. تو اس طرح فوری طور پر دونوں اگلے جہان میں اچھا یکجا ہو جاتے ہیں ہیر رانجھا کی طرح. تو اس کی رہتل چونکہ ساری عرب ورلڈ ہے اس لیے یہ لیلا مجنو کے بہت قریب ہو گئی یہ سٹوری. اور اٹ واز اے گڈ مووی, سکسیسفل مووی. اور خاص طور پر اس کو 4 چاند لگائے کمپوزر نے, ماسٹر عنایت حسین. سر ماسٹر عنایت حسین کس گانے سے لائم لائٹ میں آئے تھے؟ بڑی دیر لگائی انہوں نے ہٹ ہونے. ایک فلم تھی گمنام, اور گمنام فلم بننے تک موصوف گمنام رہے تھے, واہ لیکن گمنام کیا چلی کہ یہ نامور ہو گئے. وہ کہتے ہیں نا احمد مشتاق کہ تجھ سے ملنا تھا کہ پر لگ گئے رسوائی. تو فلم کا ریلیز ہونا تھا کہ پر لگ گئے ان کی شہرت کو. اقبال بانو کا گانا ہے, پائل میں گیت ہیں چھم چھم کے, تو لاکھ چلے ری گوری تھم تھم کے. بہت ہی خوبصورت, بہت ہی اس کے انترے کوئی کمال کے ہیں. اور پھر ایک اور گانا ان کا اسی دور میں سپر ڈوپر ہٹ ہوا, وہ فلم قاتل کا ہے. قاتل کا گانا ہے الفت کی نئی منزل, بڑا مشہور گانا ہے. کیا بات. یہ گانا سلیم رضا کے شاہکار گانوں میں سے ایک ہے, اور یہ گانا فلم کی نسبت بہت زیادہ مشہور اور سپر ہٹ ہوا. تنویر نقوی کے شاہکار گانوں میں سے ایک ہے. گانا ہے کون سا؟ جانے بہاراں رشک چمن. ہمارے شو میں بلال علی میر نے گا رکھا ہے, اور آرکیسٹرا سارے کا سارا ترتیب دیا ہے اقبال اور اس کی ٹیم نے. جی جناب. جانے بہاراں رشک چمن غنچہ دہن سیمی بدن ہے جانے من جانے بہاراں. جنت کی حوریں تجھ پہ فدا, رفتار جیسے موجے صبا, رنگی ادا تو باشکن ہے جانے من جانے بہاراں رشک چمن غنچہ دہن سیمی بدن ہے جانے من جانے بہاراں. شمع فروزاں آنکھیں تیری, ہر ایک نظر میں جادوگری, زلفیں تیری مشک ختن ہے جانے من
جانے بہاراں رش کے چمن غنچہ دہن سیمی بدن ہے جانے من جانے بہاراں. پرور ناز آفری لاکھوں ہنسی ہے تجھ سا نہیں خندہ جبی شیری سخن ہے جانے من جانے بہاراں رش کے چمن غنچہ دہن سیمی بدن ہے جانے من جانے بہاراں.